السلام عليكم. وعليكم السلام. جی بھائی کہہ رہے ہیں حضرت کی قربانی کا دن جو ہے ہوتا ہے وہ کتنے دن تک قربانی ہوتا ہے؟ جیسے 2 دن 3 دن 4 دن. ایک کتاب جو ہے نکلتی ہے ممبئی سے انور، اس میں ہم پڑھے ہوئے تھے کہ قربانی 4 دن تک ہوتی ہے. جیسے علامہ ابن تیمیہ کا بھی اس میں جو ہے کچھ بات جو ہے لکھا ہوا تھا. پہلے سوال کا جو جواب آپ نے ذکر کیا وہی جواب صحیح ہے، اور اس پر ہماری اس سے پہلے گفتگو ہو بھی چکی ہے تھوڑی سی تفصیل کے ساتھ بھی. تو قربانی عید الاضحیٰ کی نماز پڑھنے کے بعد سے شروع ہوتی ہے اور 10, 11, 12, 13 یعنی 4 دن، 13 تاریخ کی شام تک یعنی غروب آفتاب تک آپ قربانی کر سکتے ہیں. پہلے دن کو یوم النہر کہا جاتا ہے، باقی جو 3 ایام ہیں ان کو ایام تشریق. تو تمام ایام تشریق میں قربانی کرنا یہ جائز ہے، اگرچہ افضل یہ ہے کہ آپ کے پاس اگر جانور مہیا ہے، پہلے سے میسر ہے، تو آپ جتنی جلدی ہو سکے قربانی کریں. یہ مسئلہ بھی آپ ہمارے ناظرین اس کو تھوڑا اس پر توجہ دیں، کیونکہ دیکھا یہ جاتا ہے کہ کوئی آدمی 2 جانور لاتا ہے، ایک جانور کو پہلے دن ذبح کر دیا، دوسرے کو باندھ کے رکھتا ہے کہ اس کو جب یہ گوشت ختم ہو جائے گا، چوتھا دن آئے گا تو ہم اس کی قربانی کریں گے. یہ کہیں نہ کہیں یہ چیز ظاہر کرتی ہے کہ عبادت سے زیادہ جو چیز آپ کے دماغ میں چل رہی ہے وہ ہے گوشت، جبکہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. اصل عبادت ہے، گوشت ایک ثانوی اور سیکنڈری چیز ہے، وہ چیز آپ کے دماغ میں نہیں ہونی چاہیے. اور عبادات کے باب میں کوئی بھی عبادت اول وقت میں جتنی جلدی پہلی فرصت میں کرنا یہ افضل ہے، کیونکہ یہ مسارا ان الخیرات ہے، جو بھلائی کا کام ہے آپ اسے جتنی جلدی کر لیں، کیونکہ مستقبل کے بارے میں آپ کو پتہ نہیں ہے کہ وہ آئے گا یا نہیں آئے گا، آپ کر سکیں گے کہ نہیں. تو اگر قربانی میسر ہے تو جتنی جلدی ممکن ہو سکے، اگر کوئی بڑی رکاوٹ نہ ہو تو آپ فوراً قربانی کریں. باقی جہاں تک جائز ہونے کی بات ہے وہ چوتھے دن تک جائز ہے غروب آفتاب تک. تو یہ آپ کے پہلے سوال کا جواب ہوا.